الرحمن الرحیم و حاضرین محفل اور تشنگان علم عرفان السلام علیکم. موضوع زہر بیس نبی مصطفیٰ رحمت للعالمین. آ تری عمر میں لکھوں چاند ستاروں سے, آ تری عمر میں لکھوں چاند ستاروں سے, تیرا جنم دن مناؤں میں پھولوں سے بہاروں سے, لے آؤں میں ہر خوب صورتی دنیا سے, لے آؤں میں ہر خوب صورتی دنیا سے, سجاؤں میں آپ سلم کی محفل ہر حسین نظاروں سے, سجاؤں میں آپ سلم کی محفل ہر حسین نظاروں سے. وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. اے نبی, ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. معزز سامعین اکرام, جب دنیا میں جہالت کا دور دورہ تھا, ظلم و جبر کی حکمرانی تھی, انسانیت ظلمت کے دہانے پر سسک رہی تھی, ہمدردی اور غم گساری اہوت اور بھائی چارہ قبائلی عصبیت کی آگ میں جل رہے تھے, غیر معقولانہ اور غیر منصفانہ سلوک کا بازار سرگرم تھا, دختر آدم کا پیدا ہونا پیسے ذلت اور اسے زندہ تر غور کرنا کام رواج تھا. جب پیدا ہوتی تھی کسی گھر میں دختر, تحفے شمادت سے بے رحم باد رہتی تھی, جب چور کے دیور تو زندہ گھر آتی تھی اسے نہیں جا کر, وہ گود ایسی نفرت سے کرتی تھی خالی, وہ گود ایسی نفرت سے کرتی تھی خالی, جلے سانپ جیسے کوئی جلنے والی, جلے سانپ جیسے کوئی جلنے والی. معذر سامعین اکرام, وہ کیا زمانہ تھا, وہ کیا دور تھا, ایک طویل اندھیری رات تھی جس میں انسانیت نکل گیا تو تمدن کے ایک جنوں کی راشی قدر سے ہی تھی. ایسے ظلم بھرے ماحول میں, ایسے تاریخی بھرے ماحول میں ایک آفتاب طلوع ہوا جس نے اپنی روشنی سے نہ صرف ممالک کو بلکہ دنیا کے گوشے سارے سارے کو نور نمایاں کر دیا. نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس نے ساری دنیا کو چمکا دیا. روشنی کے امیہ آقا, روشنی کے امیہ آقا, روحِ ماہِ جمیہ آقا, کسی ایک کام کے نہیں ہے وہ, کسی ایک کام کے نہیں ہے وہ, رحمت للعالمین ہے آقا, رحمت للعالمین ہے آقا. معزز سامعین اکرام, یوں تو نبی پاک رحمت للعالمین کی انگنت دلیلیں ہیں, مگر اس سے بڑھ کر دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ فتح مکہ کے وقع پر کفار مکہ کی عام معافی ہے, معافی ان لوگوں کو دی گئی جو محسن عالم کے باغی تھے, معافی ان لوگوں کو دی گئی جو بہتر رحمت کے جن, آپ کنٹینیو رکھیں, آپ کی آنسر بھی پہنچ جائے گی. معافی ان لوگوں کو دی گئی جو نبی پاک کو ختم کرنے کے لیے